حصہ دن کو کہا اور چار حصہ رات کو کہا. چار حصہ اللہ نے دن کو کہا اور چار حصہ اللہ تعالی نے رات کو کہا. لیکن نماز اللہ نے پانچ وقت مقرر کیا. راج بیٹھے بالکل ہی راج بیٹھے اس میں. جو فجر کی اذان ہے, جو فجر کی اذان ہے وہ کیا ہے؟ وہ جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وقت دکھائی دے رہا ہے, وہ فجر ہے. سارا دین کا جو آخری نماز
پہنچ گئے. اس نے علی تک پہنچ گیا, اس نے محمد کی پہچان تک پہنچ گیا. وہ محمد کی پہچان کیا ہے؟ وہ محمد کی پہچان کیا ہے؟ میں یطیع رسول فقد اطاع اللہ, میں یطیع رسول فقد اطاع اللہ. اس نے محمد کی پیروی کی, اسی نے اللہ تعالی کی پیروی کی. سب سے زیادہ رکاب بھی اسی میں ہے اور سب سے زیادہ درجہ بلند اللہ تعالیٰ نے مولا علی کریم اللہ وجہ کو دیا ہے. پنجتن پانچ ہے اور نماز کا وقت بھی اللہ تعالیٰ نے پانچ رکھا ہے. اس میں پہر کے ساتھ چار پہر دیے, چار پہر رات کو اللہ نے پسند نہیں کیا ہے. چار پہر اور چار دن یہ دنیا کی دکھلائی دے رہا ہے اور نماز آخرت ہے, نماز آخرت ہے اور آخرت کے بادشاہ جو ہے وہ پنجتن دکھلائی دے رہے ہیں. اور پنجتن کی صورت دیکھ لینا ہی تو نماز قبول دکھلائی دے رہا ہے. اور نمازی اپنے نماز میں کامل ہو رہے ہیں, اپنے امام کے صورت کو دیکھ رہے ہیں اور